بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یو ایم ٹی وی کے معزز ناظرین گرامی، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ارطغرل غازی اور ساتھ میں کرلس عثمان، دونوں جب آپس میں مطلب کہ مل کر دشمن کے ساتھ لڑ رہے ہوتے ہیں، اس کی چند آپ کو ویڈیوز دکھائیں گے۔ بہت ہی زبردست ویڈیوز ہیں، ایمان افروز ویڈیوز ہیں۔ ویورز، آپ کو سکرین پر نظر آ رہا ہوگا کرلس عثمان جو کہ ابھی چل رہا ہے ڈرامہ، اس کے اندر جب انٹری ہوتی ہے ارطغرل غازی کی، تو کرلس عثمان اور ارطغرل غازی دونوں باپ بیٹا مل کر کفار کے ساتھ لڑتے ہیں۔ یہ بہت ہی زبردست ویڈیوز ہیں جو ہم آپ کے لیے لائے ہیں، آپ بھی اس ویڈیو کو دیکھیں اور اپنے ایمان میں اضافہ فرمائیں۔ ویورز، اس میں دکھایا گیا ہے کرلس عثمان اور ارطغرل غازی، ارطغرل غازی جو کہ ان کا جو سیزن ہے 5 ارطغرل غازی کا، وہ جب ختم ہو جاتا ہے تو وہ کنیاں چلے جاتے ہیں، کنیاں جاتے ہیں تقریباً کہ وہ کنیاں جانے کے بعد وہ کم سے کم 15 سال بعد وہ واپس آتے ہیں۔ اس ٹائم کرلس عثمان جو ہے اس کا دور چل رہا ہوتا ہے، تو کرلس عثمان جو ہے کافی فتوحات بھی حاصل کر چکا ہوتا ہے۔ جب ارطغرل غازی واپس آتا ہے تو اپنے بیٹے کی بہادری کے قصے کونیا میں بھی یہ سن چکا ہوتا ہے، اور آ کر یہ دونوں باپ بیٹا مل کر خوب جو ہے غداروں سے اور کفار سے لڑتے ہیں۔ بہت ہی عرصے بعد، تقریباً کچھ ہی عرصے بعد، تو ارطغرل غازی کی موت ہو جاتی ہے، پھر عثمان غازی کا جو ہے سین شروع رہتا ہے۔ یہ اینڈ تک جو ہے کرلس عثمان میں دکھایا جائے گا۔ ویورز، فی الحال آپ جو ویڈیو ہم نے آپ کے لیے لائے ہیں، آپ اس کو انجوائے کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے، لائک اور شیئر لازمی کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، اور ساتھ میں گھنٹی کے نشان کو لازمی دبائیں تاکہ نیو آنے والی ویڈیو آپ کو جلدی اور بآسانی مل سکے۔ تو ویورز، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ آپ تب تک کے لیے یہ ویڈیو انجوائے کریں۔ شکریہ۔
الصلاه بغضر اللايك واشترك في القناه وفعل زر التنبيهات ولا تنسوا الصلاه على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.